السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، قربانی کے احکام و مسائل میں ہمیں یہ بھی جاننا چاہیے کہ قربانی جب ہم ایک جانور کی دیتے ہیں تو اللہ رب العزت نے ہمارے لیے بہت سارے جانور کو حلال رکھا ہے کہ ہم ضرورت پر اسے ذبح کر کے کھا سکتے ہیں، اپنی ضرورت پوری کر سکتے ہیں، اپنے مہمان کی آمد پر اسے کھلا سکتے ہیں۔ لیکن آپ دیکھیے کہ قربانی ایک عبادت ہے، اور اس عبادت میں ہم کون سے جانور کو اللہ کی بارگاہ میں پیش کریں، قربانی کے طور پر دیں، اس کا ذکر بھی قرآن کریم نے کر دیا اور اس کی تعین بھی قرآن کریم نے کیا ہے۔ آپ دیکھیں، اللہ تعالیٰ فرماتا احلت لکم بہیمۃ الانعام، اللہ تعالیٰ نے بہیمۃ الانعام کو تمہارے لیے حلال کیا ہے۔ اور پھر اللہ رب العزت نے دوسری جگہ بیان فرمایا سورۃ الانعام کے اندر کہ وہ کون سے جانور ہیں، ثمانیہ ازواج من الذان، اللہ تعالیٰ نے آٹھ قسم کے جانور کو تمہارے لیے حلال کیا ہے، مشروع ٹھہرایا ہے کہ تم آٹھ قسم کے جانوروں میں سے کسی جانور کو قربانی کرنے کے لیے اللہ کی بارگاہ میں پیش کرو، اللہ کی بارگاہ میں دو، قربانی کرو اس جانور کا۔ اور اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے چار قسم کے جانوروں کا ذکر کیا، اور اس کا نر اور مادہ، یہ دونوں یعنی آٹھ قسم کے جانور ہو گئے، آٹھ طرح کے۔ تو اب آپ دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا من المعز اثنین، من الذان اثنین، یعنی بھیڑ اور دمبا، یہ مذکر اور مؤنث۔ ایسے ہی من المعز اثنین، بکری اور بکرا۔ ایسے ہی وہ من الابل اثنین، اونٹ مذکر اور مؤنث۔ ایسے ہی وہ من البقر اثنین، گائے مذکر اور مؤنث۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے چار قسم کے جانور کو، بھیڑ اور دمبے، بکری، گائے، اونٹ، یہ چار قسم کے جانوروں کو نر اور مادہ ملا کر آٹھ اللہ تعالیٰ نے متعین کیا ہے کہ ان جانوروں کی قربانی تم اللہ رب العزت کی بارگاہ میں پیش کرو۔ آپ دیکھیں، ان جانوروں کے علاوہ بہت سے جنگلی جانور جو ہمارے لیے حلال ہیں لیکن ہم اس کی قربانی نہیں دے سکتے۔ ایسے ہی ہمیں پوری کوشش کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے اگر ہمیں استطاعت دی ہے تو حالات کے مطابق ہمیں انہی جانوروں کو اختیار کرنا چاہیے جو اللہ رب العزت نے قربانی کے لیے ذکر کیے ہیں۔ قربانی کے معاملے میں ہم اور آپ دیکھیں اگر، تو اس میں ایک مسئلہ بھینس کی قربانی کا آتا ہے کہ بھینس کی قربانی دینا درست ہے یا نہیں۔ اور اس مسئلے میں سلف سے خلف تک، بلکہ خود جماعت اہل حدیث کے اندر علماء کا اختلاف رہا ہے۔ کچھ لوگ اس کے قائل رہے کہ بھینس کی قربانی دی جا سکتی ہے، اور بہت سے لوگوں نے بھینس کو گائے کی جنس سے نہ ماننے کی وجہ سے انہوں نے اسے منع کیا کہ گائے ایک الگ جنس ہے اور بھینس ایک الگ جنس ہے۔ اس کی بنیاد پر، اس کی جگہ پر، اس کے بدل میں بھینس کی قربانی درست نہیں ہے۔ یہ ایک اختلافی مسئلہ رہا ہے، لیکن ہمیں اور آپ کو موجودہ حالات کے اندر رد و قدح کے بجائے بہت زیادہ اس معاملے میں قیاس آرائی، نکتہ دانی اور اپنی بات کو منوانے اور ثابت کرنے کے بجائے حالات کو بھی دیکھنا چاہیے۔
ضرورت اور تقاضوں کو بھی دیکھنا چاہیے کہ موجودہ حالات میں اگر ایک آدمی کے پاس یہ استطاعت نہیں ہے کہ وہ 20,000 کا، 15,000 کا، 18,000 کا بکرا خرید سکے، تو لازمی سی چیز ہے کہ اس کے پاس دوسرا آپشن کیا رہ جاتا ہے۔ چونکہ ہم جس سماج میں ہیں، جس معاشرہ میں ہیں، آج کے حالات کو ہم بہتر سمجھ رہے ہیں، اس میں یہ طریقہ اختیار کیا گیا اور اس پر بہت سے علماء کی جو رائے ہیں ان رائےوں پر عمل کرتے ہوئے بھینس کی قربانی کے ذریعہ سے عوام الناس کو راحت فراہم کرنا یہ وقت کا تقاضا ہے۔ اور اگر کچھ لوگ کرتے ہیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ ضرورت کے مطابق، حالات کے مطابق، مجبوری کے مطابق بڑے جانور میں سے جو بھینس ہے، جس کی اجازت ہے، اس میں ہم اور آپ حصہ لے کر کے عوام الناس کو راحت فراہم کریں۔ تو میرے بھائیو، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ یہ اور اس تعلق سے جماعت اہل حدیث ممبئی نے پہل کیا اور جماعت کے بزرگ دائی عالم دین، ہم سب کے عزیز شیخ عنایت اللہ مدنی حفظہ اللہ نے بڑی ہی مفصل اور بڑی ہی اہم اور بنیادی نکات پر گفتگو کرتے ہوئے ایک تفصیلی کتاب لکھی اور اس میں مختلف پہلوؤں کو اس کا واضح کیا۔ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ نزاع اور اختلاف میں پڑھنے کے بجائے حالات اور ظروف کو، اس کے تقاضوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اس پہلو میں وہ چیز اختیار کرنا چاہیے جس سے عوام کو راحت میسر ہو۔ اگر استطاعت اور طاقت ہے تو یقیناً کوشش کرنا چاہیے کہ ہم وہی طریقہ، وہی راستہ اختیار کریں اور انہی جانوروں کو چنیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مشروع کیا ہے۔ لیکن اگر عوام الناس میں مختلف طرح کے لوگ ہیں، ان کے پاس اگر گنجائش نہیں ہے، تو ہم ان کو محروم نہ کریں، ان کے دروازے کو بند نہ کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں مسائل کو اس کے وسیع دائروں میں رہتے ہوئے سمجھنے کی اللہ ہمیں توفیق عنایت فرمائے۔ نزاع، اختلاف، انتشار اور اس معاملے میں بہت زیادہ قلم کا زور اور پہلوانی دکھانے سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔